أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم تمام احباب کو ہم اپنے اس چینل مسلم ٹیچر پر خوش آمدید کہتے ہیں آج ہم انشاءاللہ تعالی کسی کو بھی اپنی طرف رجوع کرانے کا ایک وظیفہ سیکھیں گے آپ نے اس وظیفہ کا طریقہ کو توجہ سے سننا ہے چلیں اس وظیفہ کو شروع کرتے ہیں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ صرف ایک مرتبہ بروز جمعہ 3125 مرتبہ صرف ایک مرتبہ جمعہ کے دن 3125 مرتبہ یا ودود یا ودود اول آخر درود شریف 100 مرتبہ پڑھیں دوبارہ سنیں ایک مرتبہ صرف یہ ایک مرتبہ کرنا ہے صرف ایک مرتبہ جمعۃ المبارک کے دن 3125 مرتبہ یا ودود پڑھیں اول آخر 100 مرتبہ درود شریف کے ساتھ یعنی یہ زکات ادا ہو گئی اس کے بعد ہر نماز کے بعد صرف 21 مرتبہ پڑھ کر یا ودود ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھ کر اور مطلوبہ شخص کو تصور میں لا کر دم کریں انشاءاللہ مطلوب شخص مائل ہوگا دوبارہ سے اس کو طریقہ اس کا طریقہ توجہ سے سنیں کہ سب سے پہلے جمعہ کے دن صرف ایک مرتبہ یعنی ایک جمعہ المبارک میں 3125 مرتبہ یا ودود پڑھیں اول آخر 100 مرتبہ درود پاک یعنی یہ اس وظائف کی زکات ادا ہو گئی اس کے بعد ہر نماز کے بعد صرف 21 مرتبہ یا ودود پڑھ کر اور مطلوبہ شخص کو تصور میں لا کر دم کریں انشاءاللہ مطلوب شخص مائل ہوگا